حميدا ومصليا أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ہر قسم کی تعریف بڑائی اس اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق و زیبا ہے، جو اس کائنات کا خالق ہے، مالک ہے، رازق ہے، اکیلا ہے، بے نیاز ہے، نہ اس کی کوئی اولاد اور نہ وہ کسی کی اولاد، اس جیسا طاقتور ہم مثل کوئی نہیں. درود و سلامتی ہو تمام انبیاء کرام پر، بالخصوص میرا اور آپ کے آخری نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر. سامعین، جیسا کہ ہم سب جانتے ہیں کہ ہم یہاں پر 75واں سال یوم آزادی منانے کے لیے جمع ہوئے ہیں. الحمدللہ، بفضل اللہ، ٹھیک 8 بجے ہم نے پرچم کچائی کی ہے. یہاں پر ہمارے طلبہ نے اور ہمارے ٹیچرز نے بڑی محنتوں کے ساتھ اسکول کو سجایا، اور تو اور میں تمام بچوں کا اور پیرنٹس کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے ہمارے ہندوستان کو آزاد کرنے کے لیے جن جن لوگوں نے کوشش کی تھی اس کا ایک نمونہ پیش کیا، یعنی ان تمام کا رو